ناظرین سامعین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. القرآن پروگرام کے ساتھ آپ کا میزبان سید صداقت علی حاضر خدمت ہے. آج کے سبق میں ہم سورہ یونس کی آخری تین آیات پڑھیں گے، تو آئیے سبق کی ابتدا کرتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وَإِن يَمْسَسْكَ اللَّهُ بِضُرٍّ فَلَا كَاشِفَ لَهُ إِلَّا هُوَ. لہو کے اوپر مد ہے، چھوٹی مد ہے، کھینچ کے پڑھیں گے. کاشف لہ الا ہو. کاشف لہ الا ہو. اور تھوڑا کھینچ کے پڑھیں گے. کاشف لہ الا ہو. کاشف لہ الا ہو. وَإِن يُرِدْكَ بِخَيْرٍ بخیر فلا. یہاں پر پھر تنوین ہے اور اس کے بعد فا ہے، حروف اخفا میں سے اخفا ہوگا، آواز ناک میں جائے گی. بخیر فلا. فلا راد لفضله. شاباش. يصيب به من يشاء من عباده وهو الغفور الرحيم. قل يا أيها الناس قد جاءكم الحق من ربكم فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها. شبش. وما أنا عليكم بوكيل. واتبع ما يوحى. شبش. واتبع ما يوحى. يوحى إليك. ہا کے اوپر مد ہے، کھینچ کے پڑھیں گے. يوحى إليك. واصبر. واصبر کا جو را ہے وہ باریک ہے، اس لیے کہ را سے پہلے زیر ہے. واصبر. حتى يحكم الله. اللہ کلام موٹا ہوگا. يحكم الله. وهو خير الحاكمين.
ناظرین سامعین، آج کے سبق میں ہم نے سورہ یونس کی آخری 3 آیات پڑھی، ان کی مشق بھی کی، اور اب آپ انہی آیات کی تلاوت سماعت فرمائیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. وَإِن يَمْسَسْكَ اللَّهُ بِضُرٍّ فَلَا كَاشِفَ لَهُ إِلَّا هُوَ. وَإِن يُرِدْكَ بِخَيْرٍ فَلَا يصيب به من يشاء من عباده وهو الغفور الرحيم. قل يا قد جاءكم الحق من ربكم فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها وما أنا عليكم بوكيل. واتبع ما حتى يحكم الله وهو خير الحاكمين. صدق الله العظيم. ناظرین سامعین، آج کے سبق میں ہم نے سورہ یونس کی آخری 3 آیات پڑھی، ان کی مشق بھی کی، اور آخر میں ان 3 آیات کی آپ نے تلاوت بھی سماعت فرمائی. آج جن لہجوں میں نے تلاوت کی ہے، اس میں ایک کی بجائے میں نے 2 لہجوں کا استعمال کیا ہے. پہلا لہجہ وہ اس کا نام سیقہ تھا، اور دوسرا لہجہ جس پر میں نے اختتام کیا وہ رس تھا. اسی کے ساتھ ہمارا آج کا سبق ختم ہوتا ہے. اجازت دیجئے، اللہ حافظ.